میں ٹی وی دیکھ رہا تھا کہ ریلوے ایک دو روٹی کی بھوک ہے تو ایک روٹی کھاؤ، ایک روٹی کی بھوک ہے تو آدھی روٹی کھاؤ، 15 دن سے کام نہیں ہے میرا، میں آٹا سوچ سمجھ کے کیسے کھاؤں، پیٹ میں آدھا پانی پیوں آدھا روٹی کھائیں۔ 6-7 ماہ سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ آٹے کی وہ کوالٹی بھی نہیں ہے، اس میں کرکراہٹ ہے، اور دوسری بات یہ کہ آٹا مستقل مہنگا ہوتے جا رہا ہے۔ اب گورنمنٹ کا کام ہے نا ایکشن لینا، میرا کام نہیں ہے نہ آپ کا کام ہے، گورنمنٹ ایکشن نہیں لے گی، میں 1 روپے کی چیز 10 روپے میں بیچوں، کوئی روکنے والا نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، ظاہر سی بات ہے۔ یہ پشاور کا رامپورہ بازار ہے اور اس کے ساتھ یہاں پر غلہ منڈی بھی ہے، جہاں پر اس وقت اوپن مارکیٹ میں وافر مقدار میں آٹا دستیاب ہے، لیکن اس کی قیمت لگ بھگ 20 کلو گرام تھیلے کی 1100 روپے تک پہنچ چکی ہے۔ اس جگہ پہ کوئی 3 تنور ہیں اور تینوں کے تینوں بند ہیں۔ اسی طرح پشاور میں 2000 سے 2500 نان بائی ہیں، وہ تمام دکانیں بند ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہاں پر جو سکو پراٹھے بناتے ہیں ان کی دکان پہ اس وقت رش ہے اور بڑی تعداد میں لوگ موجود ہیں۔ نان بھائیوں کا کہنا ہے کہ حکومت نے آٹے اور گندم کی قیمتیں تو بڑھا دی، لیکن ہمیں مجبور کیا جا رہا ہے کہ ہم روٹی کی قیمت نہ بڑھائیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اس وقت جو انہیں آٹا مل رہا ہے وہ 85 کلو گرام کی بوری 5000 روپے پہ مل رہی ہے، جبکہ 1 ماہ پہلے تک اس کی قیمت 4000 روپے تھی۔ اب اتنی قیمت بڑھی ہے تو روٹی کی قیمت بھی بڑھنی چاہیے۔ یہ ایسی نالائق حکومت ہے جو کہ پہلے انہوں نے افغانستان کو آٹا دیا، گندم دیا، جو پاکستان میں اسٹاک تھا یہ انہوں نے ختم کیا، اس کے بعد پھر اٹک پر پابندی لگائی، اس کے وجہ سے مہنگائی اس نے عروج پر پہنچ گئی ہے کہ ہمارے خرید سے بالکل نکل گئی ہے، غریب آدمی ابھی روٹی نہیں کھا سکتا ہے۔ نان بھائیوں کا کہنا ہے کہ وہ 170 گرام کی روٹی 15 روپے پہ بیچنے پر راضی ہوئے تھے، لیکن حکومت نوٹیفیکیشن جاری کرنے سے انکار کر رہی ہے۔ گزشتہ رات حکومت نے 4 نان بھائیوں کو اس وجہ سے گرفتار کیا ہے کہ وہ لوگوں سے زبردستی دکانیں بند کرانے کے لیے کہہ رہے تھے۔ حکومت کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر کوئی اپنی مرضی سے دکانیں بند کرتے ہیں تو انہیں انکار نہیں ہے۔ اسی طرح ان نان بھائیوں نے کہا ہے کہ صوبے کے دیگر شہروں میں بھی نان بھائی ہڑتال کر رہے ہیں اور آئندہ مرحلے میں مزید علاقوں میں بھی یہ ہڑتال پھیلائی جائے گی۔ پاکستان کے دیگر شہروں کی طرح کوئٹہ اور بلوچستان کے دیگر علاقوں میں بھی آٹے کا بحران جاری ہے، بلکہ پاکستان کے دیگر علاقوں کے مقابلے میں بلوچستان میں یہ بحران بہت پہلے یعنی گزشتہ سال اکتوبر میں شروع ہوا تھا، اور اس وقت سے اس وقت تک یہ بحران جاری ہے۔ حکومت بلوچستان نے اکتوبر میں اس وقت کے جو سیکرٹری خوراک تھا بلوچستان کا، انہیں اور ڈائریکٹر جنرل خوراک تھا، دونوں کو معطل کیا تھا، اور حکومت کا یہ کہنا تھا کہ انہوں نے بر وقت گندم کی خریداری نہیں کی، جس کی وجہ سے یہ بحران پیدا ہوا ہے، اور اس کے نتیجے میں اس وقت جو آٹے کا جو 20 کلو کا تیلا ہے وہ کوئٹہ شہر میں 1100 روپے اور 1120 روپے میں فروخت ہو رہا ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے آٹا ڈیلرز ایسوسیشن بلوچستان کے صدر خدازاد آغا، ان سے ہم پوچھتے ہیں کہ ان کے نزدیک آٹے کا جو بحران ہے اس کی وجوہات کیا ہیں۔ اس سال پنجاب میں گندم ہے نہیں سر، گورنمنٹ کا اپنا مال پڑا ہوا وہ بیچ دیا تھا، لوگوں کو دیا تھا، کچھ گندم تھا وہ خراب ہو گیا سر، ٹوٹل گندم بارشوں نے خراب کیا تھا، ابھی اس لیے یہ 5 مہینے سے یہ بحران ہے۔ روزانہ آٹے کا اپنا ریٹ، کل 2750 روپیہ ریٹ تھا، آج 2800 روپیہ ریٹ ہے سر۔